तुम्हारी लेने के लिए आया हूँ, तुम्हारी लेने के लिए आया हूँ, तुम्हारी लेने के लिए आया हूँ। कि अगर किसी शख्स से मुनाजा कर रहा होता हो तो उसके बीच में बात नहीं करते, खामोश हो जाओ। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ईशान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खैरियत से हैं आप दोनों? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी मॉडरेटर साहब आप संभालें भाई, आप मॉडरेटर हैं। नहीं, मॉडरेटर की जरूरत ही नहीं है। मॉडरेटर अच्छा होता है, टाइम रखता है, सॉल्व कराता है। नहीं, टाइम तो आप भी रख लेंगे, टाइम कीपर आप अच्छे हैं। वो उनको रहने दें। मैं तो चाहता हूं कि मॉडरेटर हो तो बेहतर है। नहीं, मॉडरेटर का फायदा कोई नहीं ना, क्योंकि मॉडरेटर क्या आपको किसी बात पर पाबंद कर सकता है? मैं या आप अगर शराइत की खिलाफ वर्जी करेंगे तो मॉडरेटर क्या कर लेगा? वो तो कोई किसी को, मैं भी आप पे कोई वो नहीं करा सकता ना, लेकिन वो मॉडरेटर आपको समझाएगा, आप या मुझे समझाएगा अगर कोई ऐसी बात हो। नहीं, देखें, कम से कम इतना तो हो ना कि शराइत जो तय हैं उनकी पाबंदी तो हो ना। मॉडरेटर साहब आप कुछ कहना चाहेंगे भाई? मॉडरेटर साहब को बात करने दें। हमारी हजरत आपके आने से पहले बात हो गई। शान साइदी साहब कह रहे थे कि हम डायरेक्टली बात करेंगे। ऑपरेटर साहब ने कहा ठीक है, हसन अल यारी साहब से भी बात करते हैं। बाकी तो आप लोग दोनों अगर डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो डायरेक्ट सही है, अगर मुझे बीच में रखना चाहते हैं तो मैं तो हजरत बैठा हूँ। मैं नहीं, मॉडरेटर के फायदे होते हैं ना एक दूसरे को मुकाते को रोकने के लिए। अगर आप, लेकिन मुझे आपसे यह है कि आप खामोश होकर ना बैठे ना, अगर वो आप प्रोग्राम को चलाएं, आप होस्ट बन जाए ना। मेरा तो ये आपसे तकाज़ा है। नहीं, होस्ट कैसे बन जाए? मैं नहीं मानता ना, मॉडरेटर के बगैर बातचीत हम करेंगे। पहले भी तो मॉडरेटर सालिस हमेशा अच्छा होता है शेख साहब। सालिस का फायदा ये होता है कि अगर मैं आपकी बात को काटूं ना, सालिस ये तो नहीं है ना, ये आपकी पार्टी का है ना, सालिस नहीं है ना। सालिस होता तो और क्या चाहिए था? तो आप अपना आदमी लेके आओ, अपना आदमी लेके आया। आप अपना कोई आदमी लेके आया ना। अपना आदमी लाया था पहले, जब शराइत तय हो रही थी, मैं अपना आदमी लाया था। तो अभी लेके आओ ना अपना। ये क्या आप इल्जाम लगा रहे हैं कि मेरा आदमी है? हालांकि मेरे एक दो दफे इनसे बात हुई है कलंदर साहब से, और ये भी पठान है, जमात मुखालिफ से ताल्लुक रखते हैं। आप कहते हैं ये मेरा आदमी है, चलें आप अपना आदमी लेके आओ। पीछे जो अलम लगा हुआ है उसी को साइड पे करवा लेते हैं। ठीक है, मुझे नहीं पता था ये अलम किसने लगाया इसमें। वो देखे क्या पीछे लगाया उन्होंने। यहाँ पे तारिक साहब जो हैं, तारिक साहब कहाँ है भाई? तारिक साहब कराते थे ना, मुझे अभी इनका अलम अभी नजर आया भाई कि इन्होंने अलम लगाया, शायद एशिया हो गया, मुझे नहीं मालूम। तारिक साहब यहाँ पे थे पहले तो आपको। चले आलम हटा के बैठ जाओ भाई, आलम हटा के बैठ जाए, इसके खुश हो जाएंगे। ये हजरत नहीं, आपने ऐसे ही अलम बंदा ही नहीं होगा, बस मैं और आप होंगे बस। ये हजरत आज मैं जहाँ पे बैठा हूँ यहाँ पे पीछे साइड में ये विंडो थी, तो इसलिए ये मैंने लगा दिया। हाँ, इसलिए अलम लगा दिया था ना। है यार, इधर ये भी है, ये भी है, ये भी है, मेरा अपना ये भी है। ऐसे ना करो। हाँ, वो ऐसे वो ऐसे आर्ट वर्क है भाई। ना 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 ना, तो भाई सुन्नी कोई अलम लगा के पीछे बैठते हैं बस। आप नहीं यार, अलम और चीज है, पहचान है, एक मोहब्बत की बात नहीं हो रही यहाँ पे। ये तो अगर शुरू से इस तरह चल रहा है तो फिर आगे क्या बनेगा यार? आप उनकी तरफदारी कर रहे हैं तो तरफदारी अभी तक उन्होंने क्या किया है भाई? हम सिर्फ ये कहते हैं कि आप बात करें आपस में। हालांकि मैं सच्ची बताऊं, मैंने हसन अल यारी के से पहले मैंने आपको ज्यादातर देखा है। मैं ज्यादातर आपको यार आपने मुझे देखा है या नहीं देखा? मैं मेरा आपके साथ कोई लेना देना नहीं, कोई झगड़ा नहीं। आप साइड पे हो जाएं काइंडली, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। तो ठीक है, आप साइड पे हो जाएं। इधर देख ले, उधर और भी नहीं जीशान साहब, मुझे कोई भी नहीं चाहिए। देखिए, मैं चाहता हूँ ना, मैं चाहता हूँ कि सालिस मौजूद हो, ठीक है ना? तो फिर ये तो डेडलॉक हो गया ना। अभी नहीं, डेडलॉक क्या है? मुनाजरा सालिस का फायदा ये होता है कि आप देखें, हम पिछली दफा आपसे बात हुई थी। शेख साहब आप सुन लेना, शेख साहब पिछले हफ्ते आपसे बात हुई थी, आप मुझे बात नहीं करने दे रहे थे, आपने मेरे हर जुमले को काटा, ठीक है ना? मैं आपको बात नहीं करने दे रहा था।
بالکل بالکل آپ بہت ہی ڈرے ہوئے تھے، خوف زدہ تھے، مجھے بات ہی نہیں کرنے دے رہے تھے، مجھے میری باتوں کو کاٹ رہے تھے، بات نہیں کرنے دے رہا تھا، ہاں بالکل ہائپر ہو گئے تھے نا۔ واہ جی واہ، کیا کہنے بھائی۔ تو یہ ذیشان صاحب بہانہ بنانے کے چکر میں کہ یہ بہانہ بنا کر یہاں سے بھاگ جائیں، چڑھا ہوا بھی تھا اور خوف زدہ بھی تھا یہ شیخ صاحب ذیشان سعیدی صاحب میری ایک بات سنیں، پچھلی دفعہ حضرت علامہ حسن تھوڑے سے القاب اور لگاؤ، حجت الاسلام والمسلمین بھی لگواؤ، بات کرنے دو نا ذیشان، کسی کو دوسروں کو بھی بات کرنے دو بھائی۔ تو یار اسے بات ہی نہیں کرنی، تو جب خاموش ہو جاؤ، بات کرنے دو، میں نے بات کرنی ہے نا، میں نے ان کی بات سننی ہے، آپ خاموش ہو جاؤ، میں نے سننی۔ کیا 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 کہنا چاہتے ہیں قلندر بھائی؟ میں کیوں سنوں، میں آپ کا پابند ہوں، جب مفتی بات کرنے دو ان کو۔ صاحب آئے تھے نا تو وہ صرف کچھ سوالات کر رہے تھے اور شرائط کے لیے طے کرنے کے لیے آئے تھے، لیکن وہ سوالوں سے نہ پھر مناظرے کی صورت ایک اختیار کر گئی شروع میں۔ آپ دیکھیں میری بات سنیں، اس قدر جھوٹے ہیں، آپ نے کہا جی کہ میں نے اللہ یاری سے زیادہ آپ کو سنا ہے اور آپ کو میرا نام نہیں پتا۔ محمد ذیشان، آپ مجھے ذیشان سعیدی کہہ رہے ہیں، مجھے ذیشان سعیدی کوئی بھی نہیں کہتا، اسعد آپ نے مجھے سنا بھی اور میرا نام بھی نہیں پتا آپ کو، اور مجھ سے آپ کو زیادہ سنا ہے، انٹرنیٹ وغیرہ پہ انسان کسی کو سنتا ہے، پورا نام کسی کو یاد نہیں ہوتا، کوئی بات نہیں ہے، محمد ذیشان سعید ہے، ہاں تو سعیدی تو نہ۔ اور شیخ صاحب اگر آپ نے مناظرہ نہیں کرنا، مناظرہ سے بہانہ کر کے بھاگ جانا ہے، سیدھا سب کو پتہ چل جائے گا بھائی۔ اگر مناظرہ کرنا ہے تو 2 منٹ حوصلہ کرو، دوسروں کو بھی بات کرنے دو۔ شیخ صاحب دیکھیں، دوسروں کو بات کرنے دیں، ہم آپ کے نقطۂ نظر سمجھ گئے ہیں، آپ ہمیں الزام لگا رہے ہیں کہ ہم نے یہاں پہ اپنے آدمی کو لایا۔ شیخ صاحب پلیز بات نہ کاٹیں، 1 منٹ سن لیں دوسروں کا بھی۔ کیوں نہ کاٹوں، کیوں نہ کاٹوں بھائی، بات نہیں ہو سکتی، یہ بھاگنے کے لیے آیا بھائی، لوگوں جان لو، یہ شخص یہ مناظرہ نہیں کر سکتا، آج یہاں پر یہ اپنا کفر کا اقرار نہیں کر سکتا، اس لیے بہانہ بنا کے بھاگ رہا ہے۔ کیوں کاٹوں؟ بات کیسے ہوگی؟ اقرار میں کر سکتا ہوں، نہیں کر سکتا، اِنَّ بَعْدَ ظِنِّ اسم قرآن کے صریح خلاف ورزی کرنے والے شخص، تجھے اتنا نہیں پتا؟ دوسروں کو شیخ صاحب دوسروں کو بات کرنے دو، دوسرا شخص کیا کہنا چاہتا ہے، باری باری بات کریں نا۔ دیکھیں، بات آپ کریں گے تو ہم سنیں گے، تو میں بات کرنا چاہتا ہوں، میں بات کرنا چاہتا ہوں، خاموش ہو جاؤ، پھر بات سنو، پھر دیکھو، آپ خود بولو، ہاں اب بات نہ کرو آپ۔ دیکھو محترم ناظرین، یہ شخص نہایت تھی، مجھے اس کے علمی قابلیت کا پتہ ہے، مجھے بخوبی اندازہ ہے کہ یہ پہلے ہی 5 منٹ میں آؤٹ ہو جائے گا۔ اس کو خود بھی یہ بہت ڈرا ہوا ہے، خوفزدہ، پچھلے ہفتے بھی آیا تھا، خوف کے آثار اس کے چہرے پہ پیدا تھے، اور آج بھی یہ کسی بہانے اس مناظرہ کرنے نہیں آیا، یہاں پہ جھگڑا کرنے اور بہانہ کر کے یہاں سے بھاگ جانا ہے۔ بات کرنے دو نا پلیز، آپ نے خاموشی سے سننا ہے میرے جملے، چاہے کتنے تلخ ہوں یا باطل ہوں، آپ نے سننا ہے، سن لو۔ تو اس نے بہانہ کر کے یہاں سے بھاگ جانا ہے، دیکھو سن لو پلیز، پھر شروع ہو گیا بھائی، مناظرہ شروع کرو پلیز۔ مناظرہ شروع کرنے سے پہلے میری بات سنو پلیز، میری بات پلیز مجھے بات کرنے دو نا۔ یہ کیسا شخص ہے؟ تو محترم ناظرین، پچھلے ہفتے پلیز بولا، 10 مرتبہ کہتا ہوں پلیز مجھے بات کرنے دو، 10 بستہ کہتا ہوں مجھے بات کرنے دو، چاہے میری بات غلط ہو، لوگوں کو سننے دو۔ ہاں مجھے پتا ہے کہ آپ میری بات سے اتفاق نہیں کریں گے، لیکن لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں۔ تو عرض یہ ہے میرے محترم ناظرین کہ اس شخص کو مناظرہ کرنے کے آداب نہیں آتے، یہ کہتا ہے میں جانشین امام المناظرین ہوں، ان کے والد صاحب کوئی مناظر رہے ہوں گے، اس کو شخص کو نہیں آتا، اور پچھلے ہفتے بھی اس نے مجھے بار بار میری بات کو کاٹا ہے، میری بات کو قطع کیا، قطع کلامی کیا۔ آج بھی ابھی 5 منٹ ہوئے ہیں آیا ہے، کسی کو بات کرنے نہیں دے رہا، مجھے میرا ایک جملہ ختم نہیں ہونے دے رہا، فوراً کاٹ دیتا ہے۔ تو اس لیے سالس کی اشد ضرورت ہے، سالس اس لیے پلیز مجھے بات کرنے دو، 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 میرا جملہ ختم نہیں ہوا، 10 مرتبہ 10 بستہ کہا کہ مجھے بات کرنے دو، 10 بستہ کہہ رہا ہوں مجھے بات کرنے دو۔ تو اس شخص کو نہیں آتا بھائی مناظرہ کے آداب، گفتگو کے آداب۔ یہ مسجد میں کسی مولوی کا موٹا سا لاڈلا سا بیٹا ہے، کھلا کے اس کو لڈو اتنا موٹا ہو گیا، اس کو ادب نہیں سکھایا اس کے والد صاحب نے کہ اگر کسی شخص سے مناظرہ کر رہا ہوتا ہو تو اس کے بیچ کے میں بات نہیں کرتے۔ خاموش ہو جاؤ، یاد کرو، خاموش ہو جاؤ، مجھے بات کرنے دو، مجھے بات کرنے دو، خاموش ہو جاؤ۔ نہیں، جب تم تصحیح کرو گے تو پھر جواب نہیں ملے گا، تو بات کرنے دو، ادب ہے تو بات کرنے دو نا۔ ادب نہیں ہے، تم مناظرہ کرنے کے لیے آئے ہی نہیں ہو،
مجھے یقین ہے کہ تم پہلے 5 منٹ میں آؤٹ ہو جاؤ گے. لینے کے لیے آیا ہوں. کیا لینے آئے ہو؟ حسن الحیاری صاحب کو بات کرنے دو, اس کے بعد آپ کی باری آ جائے. کیوں جھگڑ رہے ہو یار؟ میں نے آپ سے بات ہی نہیں کرنی. تو دیکھ